السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ناظرین محترم، اگر کوئی جاب کی تلاش میں ہے، نوکری کی تلاش میں ہے، ملازمت کی تلاش میں ہے، کوشش کر رہا ہے مگر اسے کہیں نوکری نہیں مل رہی ہے، ملازمت نہیں مل رہی ہے، جاب نہیں مل رہی ہے، آئیے آج وہ عمل ذکر کیا جائے گا. انشاءاللہ العظیم اس کو عمل میں لائے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے، انشاءاللہ العظیم اس کی برکت سے انشاءاللہ ملازمت مل جائے گی، نوکری مل جائے گی، جاب مل جائے گی. آئیے وہ عمل بتاؤں، مگر اس سے پہلے میں گزارش کروں گا، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو ناظرین محترم، اگر کوئی شخص بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہے، جاب تلاش کر رہا ہے، نوکری تلاش کر رہا ہے اور اسے کہیں نوکری نہیں مل رہی ہے، تو یاد رہے اسے عمل کیا کرنا ہے، نمازوں کی پابندی کرتا رہے اور ساتھ ہی ساتھ قمری مہینے کے اعتبار سے چاند کی جو پہلی جمعرات ہوتی ہے، نو چندی جمعرات جسے کہتے ہیں، تو چاند کی جو پہلی جمعرات ہو اس جمعرات کا وہ بندہ روزہ رکھے اور افطار کے وقت میں جو سفید چاول کی جو میٹھی کھیر آتی ہے وہ اسی سے روزہ افطار کریں، نمکین چیز جو ہے اس عمل کو کرتے وقت نہ کھائے. اب افطار کر لینے کے بعد ذکر و اذکار کرتا رہے، عشاء کی نماز کو ادا کر لینے کے بعد اول اخیر 14-14 مرتبہ درود شریف اور درمیان میں 4100 مرتبہ 4100 ٹائمز یا وہابوں کا وہ بندہ ورد کریں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نوکری کے لیے، ملازمت کے لیے، جاب کے لیے وہ دعا کریں. انشاءاللہ العظیم یہ چاند کی پہلی جمعرات کا یہ عمل ہے، اس کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، رو رو کر دعا کریں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو وہ جو ہے کہیں نہ کہیں سے انشاءاللہ رزق کے اسباب مہیا ہو جائیں گے، نوکری مل جائے گی، جاب مل جائے گی. یقین کامل کے ساتھ پڑھیں، آزمودہ عمل ہے، یقین کامل کے ساتھ پڑھیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا رہے. اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو اس کے لیے پریشان ہے مولا تبارک و تعالیٰ جلد سے جلد ایسے اسباب بھی ان کے لیے پیدا ہو جائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.